वलानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन मलूनीन मिन अल-आन इला क़ियाम यौमिद्दीन अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बश्शिरिल लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सलावत। परवरदिगार आलम अपनी लारैब और बेऐब किताब में इरशाद फरमाता है कि उन सब्र करने वालों को खुशखबरी सुना दीजिए कि जब उन पर कोई मुसीबत पहुंचती है तो वो बजाय चीखो पुकार करने के, बजाय फरियाद करने के, उनके मुंह पर यही कलाम होता है कि हम अल्लाह ही के हैं और उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, आज मसाइब का बहुत सख्त तरीन दिन है। वो दिन कि जिसमें जनाब सानी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अपने भाई की कब्र पर और उस भाई की कब्र पर कि जिस्म को बेगोरो कफन करबला की तपती रेत पर छोड़ कर गई थी, आज उसकी कब्र पर वापस साल के बाद चेहलम मनाने आई हैं। बस अज़ान का वक्त करीब है। सिर्फ चंद जुमले मसाइब के कि जब यजीद लईन को अंदाज़ा हो गया ना कि अगर ये कैदी कुछ अरसा और मेरी कैद में रहे तो ये ज़ाहिरन तो कैदी हैं, लेकिन इन कैदियों का कमाल ये है कि इस शहर में कि जहाँ 40 साल हमने आले मोहम्मद के ख़िलाफ़ प्रोपेगंडा किया था और इन पर हर किस्म का जुल्म सितम रवा रखा, इनको भूखा प्यासा करबला के मैदान में ज़िबा किया, कोई जुल्म जो ऐसा तारीख़ इंसानी में नहीं देखा जो करबला में आले रसूल पर ढाया ना गया हो। लेकिन उन तमाम मसाइब के बावजूद वो बहन जिसने करबला की तपती रेत पर अपने भाई को ना सिर्फ ज़िबा होते देखा बल्कि घोड़ों के सुमों तले उसकी लाश को पामाल होते भी देखा, और वो बहन जो 72 की गमखार थी, करबला से कैदी बनकर आई थी, लेकिन शाम में आकर उसने अपने भाई की फतह का ऐसा परचम बुलंद किया है और यजीद के तख्त की चूलों को इस तरह से हिलाया है कि अगर कुछ अरसा ये कैदी और कैद में रहे तो मेरी हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। बस इस लईन ने अपनी पॉलिसी चेंज की। अज़ादारान हुसैन, एक दरबारी आया, आकर सैयद सज्जाद के ज़ंजीर हिलाए। सैयद सज्जाद जो उस वक्त ज़िंदान से बाहर थोड़ी देर के लिए निकले थे, जैसे ही ज़ंजीर हिले सैयद सज्जाद उठ गए। पूछा, ए शख्स तुझे क्या काम है? कहा, यजीद लईन तुझे दरबार में तलब करता है। बस अज़ादारान हुसैन, मेरे मौला सैयद सज्जाद पहुँचे ना जब दरबार में, उस लईन ने कुर्सी छोड़ी, सैयद सज्जाद को आता देखकर एक दफ़ा एहतरामन खड़ा हो गया। अब इसके दिल में ये एहतराम मोहब्बत वाला एहतराम नहीं था, बल्कि ये लईन इस तरह वाला एहतराम कर रहा था कि शायद सैयद सज्जाद अब जब कैदें छूट जाएंगी मेरी हुकूमत को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। बस अज़ादारान हुसैन, इस लईन ने सैयद सज्जाद से कहा कि ए सज्जाद, तुम्हारी कैदें ख़त्म हुई, अगर वतन वापस जाना चाहो तो जा सकते हो, अगर शाम रहना चाहो तो शाम में रह सकते हो। सैयद सज्जाद ने रोकर फरमाया कि मैं तुम्हारी इस पेशकश को उस वक्त तक कबूल नहीं कर सकता। अब ये लईन पूछता है, सज्जाद क्यों नहीं कबूल करते? मेरे मौला फरमाते हैं, कल जो जलते हुए ख़याम से मेरी इजाज़त के बग़ैर बाहर नहीं आई, आज सैयद सज्जाद उस बुबी अम्मा के मशवरे के बग़ैर कैसे फ़ैसला कर दे। बस अज़ादारान हुसैन, एक मज़दूर बुलवाया गया, सैयद सज्जाद के ज़ंजीर उतरे, कड़ियाँ उतरी, बेड़ियाँ उतर गई,
گلے کے خاردار تو اتر گئے، لیکن سید سجاد کی حالت کیا ہے؟ ایک ایک زنجیر کی کڑی اترتی ہے، ہائے سجاد کی آنکھوں سے خون بڑھنا شروع ہوا۔ ہائے یہ مزدور سوال کرتا ہے، اے قیدی تو عجیب قیدی ہے، جب کسی قیدی کی قید رہا ہوتی ہے نا وہ خوشیاں مناتا ہے، لیکن تیرے چہرے پر خون کی آنسو کیوں بڑھنا شروع ہو گئے؟ سید سجاد نے یقیناً فرمایا ہوگا، تو مزدور تو کیا جانے، میری ایک 4 سالہ معصومہ بہن تھی جو میرے دکھوں کا مرہم تھی، جو صبح شام مجھ سے ایک سوال کرتی تھی، بھیا سجاد یہ جو پرندے صبح کے وقت روزی کی تلاش میں جا رہے تھے شام کو اپنے گھروں کی طرف واپس لوٹ رہے ہیں، بھیا سجاد مجھے بتاؤ کیا تمہاری قیدیں کبھی رہا ہوگی؟ کبھی ہم بھی وطن واپس جائیں گے؟ آج میری قیدیں رہا ہو گئی، لیکن میرے قیدوں کی رہائی کی آرزو کرنے والی آئے میری 4 سالہ معصومہ بہن زندان شام میں اپنے بابا کو یاد کرتے کرتے ختم ہو گئی۔ بس آزاداران حسین میرے مولا واپس آئے نا، ہائے ادھر سے میری عالیہ بی بی زینب کی کیا حالت ہے، ہائے پریشان، ہائے جیسے ہی بھتیجے کا آتے دیکھا ایک مرتبہ حالت بدلی ہوئی ہے، کہا سجاد یہ تمہاری حالت کیسے بدل گئی، تمہارے زنجیر کیسے اتر گئے؟ کہا بی اماں یزید نے ہماری قیدوں کی رہائی کا اعلان کر دیا۔ ہائے لعین کہتا ہے اگر وطن واپس جانا چاہو تو جا سکتے ہو، اگر شام میں رہنا چاہو تو رہ سکتے ہو۔ میری بیوی نے پوچھا سجاد تم نے کیا جواب دیا؟ کہا بی اماں آپ کے مشورے کے بغیر میں کیا جواب دے سکتا تھا؟ اب میری بیوی فرماتی ہے سجاد بیٹا جا کر یزید سے کہہ دو ہماری کچھ شرطیں ہیں، آزاداران حسین شرطیں وہی رکھتا ہے جو جیت جاتا ہے، ہارنے والا کبھی شرط نہیں رکھتا۔ میری فاتح شام بی بی بتا رہی ہے کل جب اس ملک میں قیدی بن کر آئی تھی علی کی بیٹی، ہائے اس وقت لوگ باغی باغی کہہ رہے تھے، آج علی کی بیٹی شام کے اندر اپنے بھائی کی فتح کا پرچم بلند کر کے جا رہی ہے۔ بس آزاداران حسین میری بیوی نے سید سجاد سے فرمایا سجاد جا کر اس لعین کو بتا دو ہماری پہلی شرط یہ ہے ہم کربلا سے لے کر اب تک اپنے پیاروں کے غم میں رو نہیں پائے، ہمیں ایک مکان خالی کرا دو جہاں ہم اپنے پیاروں کی صفِ ماتم بچھائیں۔ ہماری دوسری شرط یہ ہے شہداء کے سر واپس کیے جائیں۔ ہماری تیسری شرط یہ ہے کربلا کی لوٹ کا سامان ہمیں واپس کیا جائے۔ ہماری اگلی شرط یہ ہے بشیر منادی کے ساتھ ہمیں مدینہ روانہ کیا جائے۔ بس عزادارو فاتح شام کو شام میں اپنے بھائی کی مجلس کرنے کی اجازت مل گئی، شام کی عورتیں پرسہ دینے آئیں۔ اب حالت دیکھیے عزاداران حسین، میں ایک ادنا سی طالب علم یہاں مسائل بیان کر رہی ہوں، آپ سب گریہ کر رہے ہیں۔ ذرا تصور کریں اس وقت کو جب بھائی کے قتل کی چشمدید گواہ بہن ذاکرہ ہوگی، ہائے لوگ مجلس سن رہے ہوگے، اس مجلس کا کیا عالم ہوگا۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔ فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون۔ بار الہ ہماری اس قلیل سی عبادت کو اپنی بارگاہ ربوبیت میں قبول و منظور فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما۔ بار الہ آج کے دن کا صدقہ ہمارے اس صف عزا کے وارث امام زمان کے ظہور میں تاجیل فرما، ان کی معرفت سے ہمارے دلوں کو منور فرما، ان کے قلب مقدس کو ہم سے راضی و خوشنود فرما۔
جب امام زمان کا ظہور ہو تو ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شامل فرمانا۔ بار الہ اس منتقم کربلا کے ساتھ مل کر کربلا کے مقتولین کا انتقام لینے والوں میں قرار دینا۔ ہماری اس صف ازا کا پرسہ ثانی زہرا کی خدمت اقدس میں پہنچا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع الدعاء۔